अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टोरी टाइम में खुश आमदीद। आज हम आपकी खिदमत में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की कहानी लेकर हाजिर हुए हैं। हज़रत याकूब हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हैं और आपकी वालदा का नाम रुफ़का बिन्त सदवाइल था। आप अलैहिस्सलाम अपने वालिदैन के यहाँ जुड़वा बच्चों की सूरत में पैदा हुए। आपके बड़े भाई का नाम ईसू था, जिसे अरब के लोग ईस के नाम से पुकारते थे, और आप अलैहिस्सलाम इसराइल के लक़ब से मशहूर हुए और बनी इसराइल आप ही के नाम से मंसूब है। आपके वालिद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की बीनाई बहुत कमज़ोर हो चुकी थी। लिहाजा एक दफ़ा हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने यीशु से फरमाया कि शिकार करके लाओ और खाना तैयार करो, ताकि मैं तुम्हारे लिए खैर व बरकत की दुआ करूं। यीशु चूंकि शिकारी थे, इसलिए शिकार के लिए निकल पड़े। आप अलैहिस्सलाम की ज़ौजा रुफ़का ने छोटे बेटे याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि वो अपनी बकरियों में से 2 बच्चों को ज़िबा करे और इनका ऐसा लजीज खाना तैयार करें कि इनके वालिद इनके लिए दुआ करें। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बकरी के 2 बच्चे भूने। माँ ने यीशु के कपड़े इन्हें पहनाए और इनके हाथों और गर्दन पर बकरी की खाल पहना दी, क्योंकि यीशु के जिस्म पर बड़े बड़े बाल थे और याकूब अलैहिस्सलाम के जिस्म पे कम थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने जब खाना वालिद बुजुर्गवार की खिदमत में पेश किया, तो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया कि तुम कौन हो? हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि आपका बेटा हूँ। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने इन्हें अपने सीने के साथ लगाया और प्यार किया और कहने लगे, आवाज़ तो याकूब अलैहिस्सलाम की है, लेकिन कपड़े और जिस्म यीशु का लगता है। जब खाना तनावुल फरमा लिया, तो दुआ की कि तुम अपने भाइयों में कदर व मंजिलत वाले हो और तुम्हारा कबीला दीगर तमाम कबीलों से बुलंद हो और अल्लाह तुम्हें माल और औलाद की कसरत से नवाजे। जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम चले गए, तो भाई यीशु आ गए। उन्होंने भी खाना तैयार किया हुआ था, जैसा कि वालिद साहब का हुक्म था। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या पहले तुम खाना नहीं लाए थे और मैंने तुम्हारे हक में दुआ नहीं फरमाई थी? यीशु ने अर्ज की कि मैं तो अभी आया हूँ, और यीशु समझ गया कि इनके भाई ने इससे पहले खाना पेश कर दिया होगा। यीशु के दिल में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के लिए नफरत पैदा हुई और इसने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की धमकी दी। यीशु ने हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को सारी बात भी बताई, तो उन्होंने यीशु के लिए भी दुआ की और कहा कि तुम्हारी औलाद भी जमीन पर कसरत से फैलेगी और इन्हें रिज्क और फल वाफर मिकदार में नसीब होंगे। जब वालदा ने सुना कि यीशु ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को कत्ल का इरादा किया, तो उन्होंने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इनके मामू लाबान के पास भेज दिया, जो हिरान में रहते थे, और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि वो इस वक्त तक वहां रहें जब तक कि इनके भाई का गुस्सा ठंडा ना हो जाए और अपने मामू की बेटी से शादी कर लें। इसके बाद उन्होंने हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से कहा कि आप अलैहिस्सलाम भी याकूब अलैहिस्सलाम से यही बात कहें और इनके लिए दुआ करें। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के हक में दुआ खैर फरमाई। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इसी रोज शाम के वक्त घर से रवाना हुए। दौरान सफर रात के वक्त एक जगह कयाम किया, जहां एक पत्थर पर सर रखा और सो गए। ख्वाब में देखा कि आसमान से जमीन तक एक सीढ़ी लगी हुई है और मलाइका इसके जरिए जमीन पर उतर रहे हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इन्हें मुखातिब करते हुए फरमाया, ए याकूब, अनकरीब मैं तुम्हें बाबरकत बनाऊंगा और तुम्हारी औलाद को बढ़ाऊंगा और ये जमीन तुझे और तेरे आने वाली नस्ल को दूंगा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ख्वाब से बेदार हुए और इरादा फरमाया कि अगर वो सही सलामत घर पहुंच गए, तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल की इबादत के लिए एक इबादत खाना तामीर करेंगे और इन्हें जो भी रिस्क मिलेगा, इसका 10वां हिस्सा अल्लाह अज़्ज़ा वजल के लिए वक्फ कर देंगे। फिर आप अलैहिस्सलाम ने इस पत्थर पर, जिसको सिरहाना बनाया था, तेल का निशान लगाया। आप अलैहिस्सलाम ने इस जगह को बैत यानी बैतुल्लाह का नाम दिया और यही वो जगह है जहां हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बाद में बैतुल मक़दस की तामीर की। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हिरान में अपने मामू लाबान के यहाँ पहुंचे। लाबान की 2 बेटियां थीं। बड़ी बेटी का नाम लिया और छोटी बेटी का नाम राहील था। राहील बड़ी बहन की निस्बत खूबसूरत थी। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने मामू से राहील का रिश्ता तलब किया। मामू ने ये शर्त आयद की कि वो 7 साल तक इनकी बकरियां चराएं। इसके बाद वो इनकी शादी राहील से करेंगे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम 7 बरस तक मामू की बकरियां चराते रहे। 7 बरस बाद आपके मामू ने दावत का एहतमाम किया और लोगों को जमा किया और याकूब अलैहिस्सलाम को रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक कर। याकूब अलैहिस्सलाम जब अपनी बीवी के पास पहुंचे, तो देखा कि वो लिया थी। लिया शक्ल सूरत में ज्यादा अच्छी न थी और इनकी आंखें भी कमजोर थी। सुबह हुई तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने मामू से कहा कि आपने मेरे साथ धोखा किया है। मैंने राहील का रिश्ता मांगा था, मगर आपने मेरी शादी लिया के साथ कर दी। मामू ने कहा कि हमारे यहाँ ये रिवाज नहीं कि छोटी बेटी की पहले शादी कर दी जाए। अगर तुम मेरी छोटी बेटी से शादी करना चाहते हो, तो फिर 7 साल मजीद बकरियां चरानी होंगी।
حضرت یعقوب علیہ السلام نے یہ شرط بھی مان لی اور 7 سال مزید بکریاں چرائیں۔ 7 سال بعد ماموں نے چھوٹی بیٹی راحیل کی شادی بھی آپ علیہ السلام سے کر دی، چونکہ اس وقت میں 2 بہنوں سے شادی کا طریقہ کار رائج تھا، جو بعد میں تورات کے نزول کے بعد ممنوع قرار دیا گیا۔ اللہ عز و جل نے لیا کی کمزوری کو اولاد سے دور کیا اور ان کے ہاں روبیل پیدا ہوئے۔ روبیل کے بعد شمعون، لاوی اور پھر یہودا پیدا ہوئے۔ راحیل نے جب بہن کو دیکھا تو رشک کیا کیونکہ وہ ابھی تک حاملہ نہ ہوئی تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے ہاں لیا سے 7 بچے پیدا ہوئے۔ پھر راحیل نے اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کی اور اللہ عز و جل نے ان کی دعا قبول کی اور یعقوب علیہ السلام کے ہاں حسین و جمیل عظیم المرتبت فرزند یوسف علیہ السلام پیدا ہوئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام ماموں کی دونوں بیٹیوں سے شادی کے بعد 6 برس تک حران میں مقیم رہے۔ حران میں آپ علیہ السلام کی مدت قیام قریباً 20 برس ہے۔ اس دوران اللہ عز و جل نے لابان کی بھیڑ بکریوں اور مال میں بے پناہ برکت عطا فرمائی۔ جب 20 برس بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے ماموں سے واپسی کی اجازت طلب کی تو انہوں نے کہا کہ تمہاری وجہ سے میرے مال و مویشی میں بہت برکت ہوئی، تو اس میں سے جو لینا چاہو لے لو۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ اپنی بھیڑوں بکریوں میں سے جو اس سال پیدا ہوئی ہیں ان میں سے داغیوں، بھوریوں اور بغیر سینگ والی مجھے دے دیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بچوں نے مذکورہ بھیڑیں بکریاں علیحدہ کر لیں اور پھر یہ قافلہ 3 دن کی مسافت پر چلا گیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بادام اور چنار کی تر اور سفید ٹہنیاں لی اور انہیں چھیل کر بکریوں کے پانی پینے کی جگہ پر نصب کر دیا تاکہ بکریاں جب ان کی طرف دیکھ کر آئیں تو گھبرائیں اور دوڑیں۔ اس طرح ان کے پیٹ حرکت کریں گے اور ان کے بچوں کا رنگ بھی ان جیسا ہو جائے گا۔ آپ علیہ السلام کی عادت معجزہ تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے ہاں مویشی اور لونڈیوں کی کثرت ہو گئی۔ اللہ عز و جل نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی جانب وحی فرمائی کہ وہ اپنی قوم اور والد کے پاس لوٹ جائیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے اہل و عیال کو اللہ عز و جل کے اس حکم سے آگاہ کیا تو سب نے آپ علیہ السلام کی اطاعت کی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام جب سرزمین سعیر پہنچے تو وہاں ان کی ملاقات فرشتوں سے ہوئی۔ فرشتوں نے آپ علیہ السلام کو خوشخبری سنائی۔ پھر یعقوب علیہ السلام نے اپنے بھائی عیسو کی جانب ایک قاصد بھیجا تاکہ پیار و محبت اور عجز و انکساری کا اظہار ہو۔ جب وہ قاصد واپس لوٹا تو اس نے خبر دی کہ عیسو 400 سواروں کے ہمراہ ملاقات کے لیے آ رہا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو خوف ہوا کہ کہیں وہ لڑائی کے لیے نہ آ رہا ہو۔ آپ علیہ السلام نے اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کی کہ انہیں عیسو کے شر سے محفوظ رکھے۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی بیویوں، بچوں اور لونڈیوں کے ہمراہ 2 راتوں کے فاصلے پر پیچھے رہ گئے۔ رات کے وقت یہ قافلہ سفر کرتا اور دن کو چھپ جاتا۔ جب دوسری رات فجر کا وقت ہوا تو ایک فرشتہ انسانی شکل میں آیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اسے انسان سمجھ کر پکڑ لیا اور اسے پچھاڑ کر اس پر غلبہ پا لیا۔ اس دوران فرشتے نے آپ علیہ السلام کی ران کی نس کو چھیڑا جو سکڑ گئی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام لنگڑے ہو گئے۔ جب دن کی روشنی ہوئی تو فرشتے نے آپ علیہ السلام سے کہا کہ آج سے آپ یعقوب نہیں بلکہ اسرائیل ہیں۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے دریافت کیا کہ یہ کیسا نام ہے، فرشتے نے کوئی جواب نہ دیا اور غائب۔ حضرت یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے کہ وہ فرشتہ تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام لنگڑا چل رہے تھے اور اسی وجہ سے بنی اسرائیل ارک النساء گوشت میں درد والی رگ نہیں کھاتے۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے دیکھا کہ ان کا بھائی عیسو 400 سواروں کے ہمراہ ان کی جانب آ رہا ہے۔ آپ علیہ السلام نے اپنے بھائی عیسو کو 7 مرتبہ سجدہ کیا، چونکہ اس وقت سلام کا یہی طریقہ تھا اور ان کی شریعت میں سجدہ تعظیمی جائز تھا، جیسا کہ فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو کیا تھا اور جیسے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں اور ماں باپ نے آپ علیہ السلام کو۔ یسوع نے جب بھائی کو دیکھا تو بغل گیر ہوا اور بے اختیار چومنا شروع کر دیا۔ پھر اس نے جب عورتوں اور بچوں کو دیکھا تو دریافت کیا کہ یہ کہاں سے آئے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ اللہ عز و جل نے تمہارے غلام کو عطا کیے ہیں۔ پھر یعقوب علیہ السلام نے عیسو کو ہدیہ قبول کرنے کا کہا تو اس نے قبول کر لیا اور لوٹ گیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے اہل و عیال اور مال و مویشی کو لے کر سعیر کے پہاڑوں کی جانب چل دیے۔ جب آپ علیہ السلام سحور کے قریب پہنچے تو اپنے لیے گھر بنایا اور مویشیوں کے لیے سائبان تیار کیا۔ پھر وہاں سے یروشلم میں واقع شخیم کی بستی پہنچے اور شخیم بن حمور سے 300 بکریوں کے بدلے زرعی زمین کا ایک ٹکڑا حاصل کیا اور وہاں سکونت اختیار کی۔ آپ علیہ السلام نے خیمہ تان کر ایک مذبح خانہ تعمیر کیا اور اس کا نام ایل رکھا۔ اللہ عز و جل نے ایک عمارت کی تعمیر کا حکم دیا
تاکہ اس میں اللہ عز و جل کا نام لیا جائے۔ یہ عمارت بیت المقدس کی جگہ ہے جس کی تعمیر نو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کی، اور یہ عمارت اسی پتھر والی جگہ پہ تعمیر کی گئی جسے آپ علیہ السلام نے سرہانہ بنایا تھا۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کے ہاں حضرت بنیامین علیہ السلام پیدا ہوئے۔ حضرت بنیامین علیہ السلام کی پیدائش کی تکلیف سے رحیلہ جو آپ کی زوجہ تھی انتقال فرما گئیں، اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہیں بیت اللحم میں دفن کیا اور ان کی قبر پر ایک پتھر رکھا جو آج بھی موجود ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے ہاں 12 بچے پیدا ہوئے۔ پہلی بیوی لیا سے روبیل، شمعون، لاوا، یہودا، اساخر اور زابلون، دوسری بیوی راحیل سے حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت بنیامین علیہ السلام۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام سرزمین کنعان کی ایک بستی جبرون میں اپنے والد حضرت اسحاق علیہ السلام کے پاس چلے گئے اور وہاں سکونت اختیار کر لی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام بیمار ہوئے اور 180 برس کی عمر میں ان کا وصال ہوا، اور حضرت اسحاق علیہ السلام کو یسوع اور یعقوب علیہ السلام نے انہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پہلو میں دفن کیا۔ یہ تھی حضرت یعقوب علیہ السلام کی کہانی۔ ہماری کوشش ہے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اور بہتر سے بہتر معلومات فراہم کی جا سکے اور انبیاء کرام کی زندگیوں کے بارے میں اور ان کے مقصد حیات کے بارے میں آگاہ کیا جا سکے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی اور معلومات پسند آئی ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجیے گا کہ مزید آنے والی معلومات اور ویڈیوز سے لطف اندوز ہو سکے۔ شکریہ۔